محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ دوستو، آپ کی خدمت میں پیش ہے ایک بہت ہی شاندار اور خوبصورت ویڈیو۔ ویڈیو کسی مدرسے کی ہے جس میں آپ دیکھنے والے ہیں ایک استاذ اور شاگرد کی بہترین مہارت اور پریکٹس کو۔ جی ہاں دوستو، اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک استاذ اور شاگرد مدرسے کے گراؤنڈ میں کتنے خوبصورت انداز میں پریکٹس کرتے نظر آ رہے ہیں۔ یقیناً اس کے لیے ان لوگوں نے کافی محنت اور کوشش کی ہوگی۔ دوستو، مدرسے کے بچوں میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہوتی، بس ضرورت ہے کہ انہیں ایک نئی راہ دکھائی جائے اور ان کے ٹیلنٹ اور ہنر کو سنوارا جائے، تاکہ ایک مدرسے کا پڑھا ہوا طالب علم دنیا کی نظروں میں آنکھیں ڈال کر بات کر سکے۔ لیکن افسوس ہے کہ ہم غیروں کے ٹیلنٹ کو خوب پسند کرتے ہیں اور انہیں خوب شیئر بھی کرتے ہیں۔ اس بچے نے جس خوبصورت انداز میں اپنا ٹیلنٹ دکھایا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ اسے خوب شیئر کیا جائے تاکہ بچے کی حوصلہ افزائی ہو سکے۔ دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر بھی ضرور کلک کر لیں، تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔